سے آتے تھے، میرے پیر کے کپڑے عرشوں سے آتے ہیں۔ ہوئے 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 ہوئے، وہ میں صدقے جڑا نہیں بولے اپنی ماں نو جا کے آکھے کہ میری زبان نہیں چلی سے کرے حسین۔ سواری کیا ہے، یا جہانگیر ترین کا ہیلی کاپٹر یا قائم علی شاہ کا ہیلی کاپٹر، حسین کا موڈ بن جائے تو نانا سواری بن جائے۔ میرا پیر حسین اپنے نوکر نال ویندا پیا ہے، نوکر دا نام ہے حضرت حبیب ابن مظاہر۔ راضی بیٹھے ہو؟ ہن تک پتہ لگ جانا چاہیے بھی مولوی چھوڑیں دا کوئی نہیں۔ حسین بابے دی پگ ہے، فرمایا چل میں تیرا آکھیا منڈیاں، میں تیرا منڈیاں تو میرا کہنا ماں۔ اما کون سا؟ فرمایا چل میں چھاؤں میں بھی بیٹھوں گی، میں ٹھنڈا پانی پیوں گی، تو میرا کہنا ماں۔ آج کے بعد سجاد تو نے رونا نہیں ہے۔ بندے کہتے ہیں جعفر کیوں روتا ہے؟ ہیرے نہیں نکلے، چھوٹیاں چھوٹیاں چار لکڑیاں نکلیاں، سڑیاں ہوئے ہاں، اور قیدیاں ہن علی اصغر دے جھولے دیا ہن۔ بی بی کسی کسی ویلے بیٹھ کے یاد کر کے روئے ہاں۔ او پیغام حسین میں آنے والو، او میں کیڑی گل کرا، میں علی دی بیٹی دی ہمت بڑھا ٹائم نہیں ہے، بہواں دی ہمت بڑھا ٹائم نہیں ہے۔ مینوں اجازت دے وے سکران دا سارا مجمع، سکران دے سارے حضور دے نوکر، خصوصاً متعلقہ تھانے دے تمام احباب، انہاں واسطے دعا کرو اللہ انہاں بچیاں دے آنسو قبول کرے۔ میں ایک ہمت پڑھدا، ایک کون ہے جیدی عمر سوا چار سال ہے، ٹردی ولی ہے، قرآن پڑھدی ولی ہے، ٹردی میری سرکی سمجھ آ دی ہے سن، اللہ تعالی بچے دی حیاتی کرے، ٹردی ودی ہے، قرآن پڑھتی ودی ہے۔ اللہ گواہ ہے دی ہکا گل سن لو، ایک عیسائیاں دی بستی وچو جلے قافلہ گزریا، کیڑی بستی وچو؟ غلام حسین جو نے، یہ کیوں عیسائیوں کی بستی سے گزرا؟ یزید نے شمر کی سکے پہ دی گئی کہ حسین کا سر وہاں سے گزارو جہاں مسلمان نہ ہوں، کہیں مسلمان جذبات میں نہ آ جائیں۔ چنانچہ جتھے جتھے عیسائیاں دی یہودیاں دی آبادی آئی، اتھوں قافلہ گزرے دے ہن۔ بچہ تو سونا پیا سن دائیں، ایک قافلہ گزریا تے عیسائیاں دی ایک مائی اپنی بیٹی نو پیا دیے، جدی عمر 8 سال ہے، نا اوتا ہاتھ کا ہے، ادی ادی ون تیرے بھرا آمن والے ہیں، انہاں واسطے پانی چا اٹھنا۔ اونے ایتھے کمر تے گھڑا رکھیا، گھڑا تو سنگا لیو، گھڑا کہتے ہیں سن، گھڑا کہتے ہیں سن، اللہ پاک سلامت رکھے علماء کرام دا مجمع۔ نبی دی آل دا دیکھو، چیک نہ کر کے سنیا کرو، رو کے سنا کرو تاکہ وقت لگے۔
ਇੱਥੇ ਕਮਰ ਤੇ ਘੜਾ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਾਈਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੂਏ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਹੈ। ਜਿਲੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਦੇਤੀ ਹੈ? ਕੁਛ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਢੋਲ ਵਜਾਉਂਦੇ ਵਜਨ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ, ਢੋਲ ਵਜਾਉਂਦੇ ਵਜਨ, ਚਮਕੀਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਵਜਨ। ਬੱਚੀ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਦੂਲਹੇ, ਜਬ ਢੋਲ ਬਚਾਣੇ ਵਾਲੇ ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਪਹਿਨੇ ਹੋਏ ਹੈ ਤੋ ਦੂਲਹਾ ਵੀ ਤੋ ਸੋਹਣਾ ਹੋਗਾ ਨਾ। ਬੱਚੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ, ਸਕਰਨ ਡਾਲਿਓ, ਫਿਰ ਢੋਲ ਬਜਾਵਣ ਵਾਲੇ ਟੁਰ ਗਏ। ਦੂਲਹਾ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਸਾਂਧਾਂ ਤੇ ਸਰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ਬੀ, ਪਹਿਲਾ ਸਰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਤੇ ਬੱਚੀ ਆਪਣੀ ਕਮਰ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਖੜਾ ਰੱਖੀ ਖੜੀ ਹੈ। ਗੌਰੀ ਨਾ ਕਰੇ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿਫਿਲ ਮਦੀਨੇ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਆਵੇਦੀ ਮੈਨੇ। ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਹਿਜਾਤੀ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਚੱਕਦਾ ਹੀ ਨਾ ਰੋਵੇ। ਇਵੇਂ ਖੜੀ ਹੈ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਜਲ ਵੇਲੇ ਸਰ ਨੂੰ, ਆਦੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਰ ਹੈ, ਉਹ ਸਰ ਹਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ। ਜੀ ਬੇਟਾ, ਇਹ ਸਰ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਪਿੱਛੋਂ ਇੱਕ ਸਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੂਰ ਦੀਆਂ ਲਾਟਾਂ ਕੁਝ ਚੋਖੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਹਨ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੇਬਸ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਸਰ ਥਾ ਗਾਦੀ ਅਬਾਸ ਪਾਕ ਕਾ, ਪਹਿਲਾ ਸਰ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਗੁਜ਼ਰਾ, ਬੱਚੀ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀ, ਦੂਸਰਾ ਸਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਗਾਦੀ ਅਬਾਸ ਪਾਕ ਦਾ, ਬੱਚੀ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀ, ਜਿਹੜੇ ਕੁਮਾਰੇ ਬੈਠੇ ਉਹਦਾ ਆਪ ਗੌਰ ਸੇ ਸੁਣਨਾ, ਤੀਸਰੀ ਸਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੇਮੌਸਮਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਤਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਨਾ ਹੋਈ ਹੋ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਅਮੀਰ ਕਾਸਮ ਦਾ, ਬੱਚੀ ਵੇਖਦੀ ਰਹਿ ਗਈ। ਫਿਰ ਚੌਥਾ ਸਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆਏ, ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਸੁਣੋ, ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਜਾਫਰ ਪੜ੍ਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਂ ਬਨਾਵਟ ਨਾ ਹੋ, ਆਪਕੀ ਸਮਾਤ ਮੇਂ ਚੈਕਿੰਗ ਨਾ ਹੋ। ਚੌਥਾ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ, ਪਹਿਲਾ ਸਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਗਾਦੀ ਪਾਕ ਦਾ, ਤੀਸਰਾ ਸਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆਏ ਕਾਸਿਮ ਦਾ, ਚੌਥਾ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆਏ ਨਾ, ਓਲੇ ਪਲੇ ਆਲੀਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਚੌਦਵੀਂ ਰਾਤ, ਚੰਨ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਉਹ ਸਰ ਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਾਲੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਬਾਗ ਦਾ। ਉਹ ਸਿੰਧ ਦੇ ਗਯੂਰੋਂ ਬੱਚੀ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀ, ਖੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜਿਤਨਾ ਬੇ ਔਲਾਦ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੇਟਾ ਜਿਹੜੇ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾ ਗਰੀਬਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰ ਲਵਾਏ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰੋ। ਹੋ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬੜੀ ਤਾਰੀਖੀ ਮਹਿਫਿਲ ਤੁਹਾਡੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੁਕਮਾਂ, ਅਚਾਨਕ ਇੱਕ ਸਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਏ, ਸਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਹੈ, ਉਹ ਸਰ ਹਾ 6 ਮਾਹ ਦੇ ਫੌਜੀ ਦਾ। ਉਹ ਸਰ ਹਾ 6 ਮਾਹ ਦੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ, ਬੀਬੀ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤਾਂ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਹੋ ਸੀ, ਇਹ ਛੋਟਾ ਤਾਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੜ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾਵਣ ਜੋਗਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੇ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਹੋ ਸੀ? ਜਿਹੜੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਮਿੱਠਾ ਚਾਢੇ ਦੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਸਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖੂਨ ਨਿਕਲਦੇ, ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁੱਧ ਨਿਕਲਣ ਦੇ ਅਸਾਰ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਥੱਲੇ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਥੱਲੇ ਕਿਆ ਵੇਦੀਏ, ਉਹਦੀ 1.25 ਸਾਲ ਦੀ ਭੇਣ, ਜਿਹਦੇ ਪੇਰੇ ਵਿੱਚ ਜੁੱਤੀ ਘੁੱਟੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਹਾਂ। ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ 8 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਆਤਕਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਵੀਰ ਦਾ ਸਰ ਵੇਖਿਆ ਏ ਤੇ ਭੇਣ ਦੀ ਹਾਲਤ ਬਿੱਠੀ ਏ, ਡਿੱਗੀ ਜੋ ਹੈ ਖੜਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਬੱਚੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਕਾਫਲਾ ਅੱਧਾ ਟੁਰ ਗਿਆ, 4 ਦਿਨ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਅਦਾ ਸਹੀ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, 5ਵੇਂ ਦਿਨ ਜਲੇ ਹੋਸ਼ ਆਇਆ, ਮਾਂ ਮੱਥੇ ਦਾ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੀ ਆਤਕਾ, ਤੈਨੂੰ
ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮਿਰਗੀ ਦਾ ਦੌਰਾ ਬਣਿਆ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਕੋਈ ਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਡੰਗ ਮਾਰਿਆ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਕੋਈ ਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਵੇਂਦੀ ਹਾਵੇ, ਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਵੀ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਏ, ਤੂੰ ਵੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਈ ਏ। ਅੱਜ ਪੰਜਵੇਂ ਦਿਨ ਨੇ ਅਸਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ? ਮਾਇਆ ਦੀਏ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾ ਪੁੱਛ, ਮਾਇਆ ਦੀਏ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾ, ਮਾਂ ਨਾ ਫਿਕਰ ਕਰ ਸੀ, ਧੀਰੀ ਦੀ ਤਾਂ ਕੌਣ ਕਰੇ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਣੀਆ ਕਿਆ ਏ? ਬੱਚੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ, ਸਾਂਝਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸਾਂਗ ਡਿੱਠੀ, ਉਹ ਸਾਂਗ ਤੇ ਬਾਲ ਸਗੀਰੇ, ਅ ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਨਾ ਅੰਮਾ ਉਹਦੇ ਦੇਖਣ ਕੀਤੇ, ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਤਸਵੀਰ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੰਗੋ ਦੁਆ, ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਿਹਤ ਮੰਗ ਲੋ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਕਈ ਉਹ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਔਲਾਦ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਘਰ ਵਾਲੀ ਅੱਜ ਰੋਂਦੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਸੈਣ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਚੱਕਰ। ਕਈ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਨੇ, ਟੀਕੇ ਲਾ ਲਾ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ, ਲਿਬਾਕਿਆਂ ਦੇ ਟੈਸਟ ਕਰਾ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ, ਅੱਜ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਨੀਂਦਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਚਦੇ। ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਂਸੂਆਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਸਕਰਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਦਾਇਮ ਫਰਮਾ। ਕੈਮਰਾ ਮੈਨ ਬੇਟਾ ਆਪ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਅੰਮਾ ਸਾਗਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸਾਗ ਡਿੱਠੀ, ਉਹ ਸਾਗ ਤੇ ਬਾਲ ਸਗੀਰੇ, ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਨਾ ਅੰਮਾ ਉਹਦੇ ਵੇਖਣ ਕੀਤੇ, ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ। ਸਾਗਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ ਠਹਿਰੋ ਸਿੱਧਿਓ, ਇਹ ਮੈਂ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਬੈਠਾ, ਬੇਟੀਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ ਕਰੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ 15 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਟੁਰ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਕਈ 20 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਟੁਰ ਵੱਜਣਾ ਹੈ। ਸਿੰਧਾ ਲਿਓ, ਸਕਰਾਂਡਾ ਲਿਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ 3 ਦਫਾ ਲੰਗਰ ਖਾ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਕਰੋ, ਧੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਿੱਤੇ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਤੇਰੇ ਲਾਡ ਤੇ ਤੇਰੀ ਧੀ ਜੀਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਿਆਣੀ ਜੀਂਦੀ ਹੈ, ਪਿਓ ਜਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਬੇਟੀ ਪਿਓ ਦੇ ਘਰ ਨਾਲ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਚੂੜੀ ਟੁੱਟ ਜਾਵੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਪੈਸਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਪੈਸਾ। ਜਲੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਤੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਰਾ ਸੁਸਰਾਲ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਤੋੜ ਦੇਵੇ, ਆਦੀਏ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਵਸਦੀ ਪਈ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਵਸਦੀ ਪਈ ਆ ਉਹ ਬਾਬੇ ਦੇ ਘਰ, ਇੱਕ ਚੂੜੀ ਟੁੱਟੇ ਆ ਘਰ ਨੂੰ ਸਿਰ ਤੇ ਚਾਲਦੀ ਆਈ, ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਸੁਸਰਾਲ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਤੋੜਦਾ ਏ, ਆਦੀ ਨਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਤੂੰ ਬਿਮਾਰ ਨਾ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਘਰ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੀ ਖੈਰੇ ਮੈਂ ਠੀਕ ਵਸਦੀ ਪਈ ਆ, ਜੋ ਜੋ ਸਹੀ ਹਮਾਰੀ ਆਪ ਕੀ ਬੇਟੀਓ ਕੇ ਦੁੱਖ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਕੱਪੜੇ ਪਸੰਦ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਦੀਏ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਲਰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਜਲੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਘਰ ਵਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਉੱਕਾ ਚੰਗਾ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਜਾਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਦੇਖਾਂ। ਉਹ ਸਿੰਧਾ ਲਿਓ, ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਕਾ ਨਿਕਾਹ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਥਾ, ਉਹ ਜਿਸਕਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਗੁੰਗਾ ਥਾ, ਲੜਕੀ MA ਪਾਸ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਗੁੰਗਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਟ੍ਰਿਪਲ MA ਆਏ, ਆਦੀਏ ਮੌਲਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਜਾਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸਫੈਦ ਦਾੜੀ ਵੇਖਾਂ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਉਲਾਮਾ,
اللہ تارے چہرے سلامت رکھے میں کیا در کیا اور بچی آدھی اممہ میں روزانہ پانی بھرن میں دی ہومی میں یہ منظر نہیں دیکھیا کیا دیکھیا آئی بچی آدھی سانگا وچوں ایک سانگ ڈٹھی اون سانگ تے بال سگیرے تو پوچھنا اممہ اندھے دیکھن کی تے ایک چھوٹی جھائیں تصویرے پیا موہاں تو نکلنا خون ہا اندھے موہ تو وہدا کھیرے وہ میں صدقے اور دیا موہاں تو نکلتا خون ہا اندھے موہ تو وہدا کھیرے اندھے موہ کو دیکھ کے تُر دی ہی ایک چھوٹی جھائیں ہم شیرے یہ نبی کے گھرانے کا سفر ہے یہ سفر بھی کرتے ہیں معاف بھی کرتے ہیں یہ بدلہ نہیں لیتے یہ معاف بھی کرتے ہیں میں کیا ربیاں اللہ تجا حیاتیاں کرے اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو نار ہے اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو نار ہے سجدے تو سب نے کیے اس کا نیا انداز ہے اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے اللہ ہی میں آنسواں نو قبول چکرے سائیں اللہ آپ کو بہت سلامت رکھے میں نور محمد شاہ جیلانی دا ایدی ساری ٹیم دا شکریہ دا کرتا سائیں آپ کو یہ طریق ساتھ محفل بہت مبارک ہو غلام حسین جونو سائیں کو نصیحت دے ہمارے جتنے دوست ہو یہ دو شیر پڑھتا ہے صلات و سلام میں محمد شفیع اس نے نعت نہیں پڑھی ٹائم ہی نہیں ملا تو آپ مہربانی کریں اس کی خدمت کر دینا یہ غریب ہے آپ کے لیے دعا کرے گا نہیں کرو گے تو کوئی بات نہیں سید ہے ہم ہیں کر لیں گے خدمت خدا آپ کا حامی ناظر بغیر دعا دے نہیں جامنا مہربانی کرنا ہے محفل بڑی قبولیت والی ہے پڑھو جی کوشش مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا تو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیدا تو سلام وہ ہمارے نبی ہم ان کے امت وہ ہمارے نبی ہم ان کے امتی امتی تیری قسمت لا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت لا تو سلام جتنے لانے کا وعدہ وفا کر دیا جتنے لانے کا وعدہ وفا کر دیا گھر کا گھر شاپر تے خدا کر دیا گھر کا گھر خدا کر دیا خود حسین ابن حیدر پیلا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا تو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا تو سلام آگیا تام لو دامانِ مصطفیٰ آگیا تام لو دامانِ مصطفیٰ پھر پڑھو رب کی رحمت لا تو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت لا
شمعِ بزمِ ہدایت پیدا تو سلام وہ ہمارے نبی ہم ان کے امتی وہ ہمارے نبی ہم ان کے سلامت رکھے یہ حافظ مٹھل سائیں بہت پریشان ہے اس کی پریشانی دور کر دیں آپ چاہتے ہیں کسی مومن کی پریشانی دور ہو کر دیں تو میں بھی بیٹھ جاتا ہوں آپ بھی بیٹھ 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 لے آؤ جن لوگ جناب صحیح مل جاسی بیٹھ جاؤ جی مہربانی بیٹھ جاؤ سارے حسین کے نوکر بیٹھ جاؤ سائیں سارے بیٹھ جاؤ انشاءاللہ حسین کے نوکر بیٹھے گے باقی جو جائیں گے ان کی اپنی قسمت ہے آپ بیٹھ جائیں انتظامیہ وارے سبھی دوست جماعت کے سامو ننگر پہنچایا جماعت وہی رہے جماعت سبری سبھی پنجی جات وہی رہو انشاءاللہ سبنی کے ننگر ملے دو کو بھی بدنس نہیں کرنے کی کوشش نہ کرے سبھی وہی رہو انشاءاللہ دعا تھی دوست سبھی وہی رہو پنجی جات مہربانی کریں انتظامیہ وارے دوست پنڈال میں فیل تھی ونو چارے پاسا ننگر پہ ہوا چارے پاسا جماعت کے ننگر ملے دو چارے پاسا جماعت کے ننگر ملے دو سبھی ملے دو اللہم صلی علی سیدنا مولا محمد و آل سیدنا ابراہیم یا اللہ ذکر حسین کی محفل نے سن کے اساں جہاز ہوئی کہ پنج بار کا لائن مقبول و منظور فرما یا اللہ ساجا سمیرا کبیرا غلام فرما مولا کریم اساجی اساجی والدین کی ساری امت جی مغفرت فرما یا اللہ جن دوستن بھی دعا لا حکم فرمایو یا اللہ پانے مارو سن کے مارو یہ بچن جی سن کے دستگیر سن کے دستگیر بچن سن کے ان کے پاجن پاجن مقصدن میں کامیابی عطا فرما یا اللہ جن دوستن بھی محفل کئی راجہ سائی خانزادہ سیٹھ محمد دین رند سیٹھ یاسین رند فقیر فداو سے سیٹھ منیر منسی مجھا مولا کریم جو جن کی دوستن تعاون کروا جنگی جماعت وکہ وکہ بھرے قدم قدم بھرے آیا سبھی دیکھا ان بچن نے مدا رحمت و برکت و ناظر فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولا محمد دوستو دعا فرمایو تو نواب شاہ میں نواب شاہ جی کے دوست آیا پیرا اللہ تعالیٰ ان کی صحت کامل عاجل رسی فرما صلی اللہ تعالیٰ دوستو انشاءاللہ 12 نومبر وہ تھوڑی منسی میں ایک عظیم الشان جشن میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو جلسو منعقد کیا آئے جے میں خصوصی خطاب حضرت علامہ مولانا مخدوم جعفر حسین مرشد قریشی کر فرمائیدا تا سبھی دوستن کے گزارش تھی کہ ان جلسے میں بھی وقت معاذ شریک تھی کرے ثواب دار حاصل کرتا کہ سبحانے گوٹھ ماڑی سادگی میں ایک عظیم الشان جلسہ رکھے آئے جے میں خصوصی خطاب حضرت کبرا پیر کرم اللہ رائے الفقر الفر سانی کرم فرمائی دا سب میں دوست پر گھوگا شہدہ جی میں شکر فرمائی سوال دا ہم میں ساری انتظامیہ دا خصوصاً یہ جو تنظیم آئے ہماری جماعت اہل سنت قادری تاریخ سکرانڈ کے تمام کارکنان کو مبارک بات دیتا ہوں اور میری دعا ہے کہ ایسے جنرل اہل سنت آل نبی اولاد علی پیر صاحب قادر محمد شاہ انہوں نے نہیں کہا لیکن میرا دل کر رہا ہے انہوں نے سارے لنگر کا انتظام کیا ہے اللہ پاک ان کی یہ محنت قبول فرمائے اللہ میرے تمام سہمان کی عمر دراز فرمائے حافظ مٹھل سائیں بڑے پرخلوص طریقے سے محفل کو آگے چلاتے ہیں اور مجھے ٹائم دیر سے دیتے ہیں تو ان کے لیے آپ دعا کر دیں اللہ پاک ان کی عمر دراز فرمائے اور علماء آل سنت کی خیر ہو امیر آل سنت کا اللہ سایہ دراز فرمائے مشائخ آل سنت کی خیر ہو میرے انتہائی محترم امیر المجاہدین کی عمر دراز ہو
اللہ ہم سب کی خیر فرمائے اور خصوصی طور پہ حضور پیر عاشق علی شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ کا فیض کی آمد تک جاری و ساری ہو، ان کے تمام صاحبزادگان کو اللہ زمانے کے دکھوں سے محفوظ فرمائے، اور خصوصی طور پہ میرے بھائی محمد اکرم صاحب کے لیے دعا کر دیں، مہمان نواز بہت اچھے ہیں، حضور انہوں نے بڑی مہمان نوازی کی ہے، آپ کے معتقد ہیں، بالک ان پر اپنا خاص کرم فرمائے، اور بابا فرید کے وہ خاص نوکر ہیں، اللہ پاک ان کو رحمتیں فرمائے، اور خصوصی طور پہ ان کے بھائی کے لیے دعا کر دیں، بھائی اسلم کے لیے اللہ ان کو حیا کی والا بیٹا عطا فرمائے، بھائی عابد حسین بھٹی کے اللہ مرضات فرمائے، ہم سب کی خیر فرمائے، ساری چیز پر اپنا خاص رحمتیں فرمائے، اللہ آپ یار میرے لیے بھی دعا کر دیں، میں آپ کے لیے کر رہا ہوں یار، آپ دعا کریں، اللہ دن رات کا میرا سفر ہوتا ہے، اللہ سفر کی سب سے محفوظ فرمائے، جی جی جی، عدنان کے لیے دعا کر رہا ہوں، اور ہمارے ایک دوست ہیں میرے مخدوم ناصر بیٹے کے دوست ہیں پٹرول پمپ والے، آج وہ بڑا انتظار میرا کرتے رہے، اللہ ان کی خیر فرمائے، ہم سب کی خیر فرمائے، ہم سب کی مشکلات آسان فرمائے، یہ لکر خیرات قبول فرمائے، اللہ خصوصی طور پہ سکرانڈ کے جتنا انتظامیہ ہے، خصوصاً پولیس کے بچے، ایس ایچ او صاحبان، اللہ سب کی خیر فرمائے، محمد سلیم قادری صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں، بھائی محمد سلیم قادری صاحب کے لیے دعا کر دیں، اللہ ان کے مال جان ایمان میں برکتیں عطا فرمائے، ہم سب کی خیر فرمائے، ہمارے بھائی حافظ اسلم صاحب بیمار ہیں، مانگنے کا ٹائم ہے، آپ بور نہ ہوئیے، ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ پاک ان کی بیماری کو صحت میں بدل دے، مجید صاحب کے لیے دعا ہے، فقیر فدا حسین کے لیے دعا ہے، علماء اہل سنت کے لیے دعا ہے، ہم سب کی اللہ خیر فرمائے، آمین آمین برحمت کا یا رب الرحمین، لنگر اب آ گیا ہے، آپ کو لنگر مبارک، حسین بادشاہ کی محفل مبارک، اور مجھے آپ اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔